الرحمن الرحيم نا علي مظهر العجائب تجده عون اللقاء في النوائب كل هم وغم سينجلي بعلي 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 يا مولاتي يا سيدتي اغيثني يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة القائم على محمد بانیان اشرہ عزاداران امام محبان اہل بیت اس خلوص القدس نال تسی شامل ہو سادات عزام اہتمام فرما رہے ہیں تمام تر مسعی جمیلہ دی قبولیت بانی اشرہ دے تکمیل مقاصد و وسعت رزق دی خاطر صلوات کریں دام در میں قدم سخ میں دور نزدیک ہوں جتنے حاضرین شامل ذکر ہو تاری دعاون کی استجابت کی خاطر اور بالخصوص سیکورٹی کے نوجوان جتھے جتھے کھلو کے تھوڑے واسطے تحفظ فراہم کر رہے ہیں فرنٹ لائن تے اپنی جان تلی تے رکھ کے تھوڑے واسطے سکون فراہم کر رہے ہیں انہوں نے شامل فرماؤ انہوں کی صحت و سلامتی اور وسعت رزق کی خاطر بھی سلوات آرمی دے جتنے نوجوان آپریشن ضرب عزم وچ انہاں دی کامیابی دی خاطر حزب اللہ سید حسن نصر اللہ دی فتح مبین دی خاطر ایک صلوات بولو اللہ اکبر اول آخر مومنین مومنات سنی شیعہ بھائی مل کے واجباً ایک صلوات امام زمانہ دی آمد و سلام دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الحمد لله الذي نور قلوبنا بمصائب الحسين صلوات أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات حاضرين مجلس شرف علاقة میرے بزرگان واجب الاحترام میرے سنی شیعہ صاحبان اللہ نے انسان دے جسم نو چار چیزاں تو خلق فرمایا بسم اللہ اگ ہوا مٹی پانی یہ مطلب ہے پہلے جسم انسان چار عنصر وچ وہ ملے تو پھر انسان دا جسم بن اے ممبر ٹیبل میز پہلے میز نہیں درخت کٹن والے اس نے مہارت نال کٹیا جوڑن والے اس انداز نال جوڑیا کہ ٹیبل دی شکل بن گئی سپیکر ساؤنڈ پہلے سپیکر نہیں الیکٹرانک پرزے چ الیکٹریشن نے اپنی ذہانت نال اس طرح اس نے جوڑیا کہ ساؤنڈ سپیکر دی شکل چ آ گئی تو یہ مطلب ہے جی چیز بنتی ہے کوئی چیزاں ملتی ہیں نہیں تو نو چیز کا وجود میرا موضوع ہے دین اسلام
یہ دین اسلام اللہ دا پسندیدہ دین ہے، کتنیاں چیزاں نو ملا کے دین بنایا گیا۔ بہت مہربانی سے تو حالیہ نے لوکشانی علاقے دے شرفا بالخصوص میرے لیے سنت بھائی زیادہ توجہ کرنا، دو طاقتاں نو رحمان ملایا ہے تو دین بنیا ہے، ایک طاقت دا نام شریعت ہے، ایک طاقت دا نام عشق ہے۔ عشق مجازی نہیں، عشق حقیقی۔ شریعت اور عشق ملے تو دین بنیا، پھر دین جو نکلے اصول دین فروع دین۔ شریعت بھی دین ہے، عشق بھی دین ہے۔ جس قرآن پاک وچ شریعت ہے اس سے قرآن پاک وچ احکام عشق بھی ہے، لیکن شریعت ہو رہے عشق ہو رہے، اگ ہوا ہو رہے، مٹی پانی ہو رہے، ملے نے تو انسان کا جسم بنے ہیں، بے عین ہی شریعت ہو رہے عشق ہو رہے، ملے نے تو دین بنے۔ شریعت بھی دین، عشق بھی دین۔ شریعت بھی دین اسلام دا حصہ، عشق بھی دین اسلام دا حصہ۔ فرق کلاساں جدا نے، شریعت دین اسلام دی کچی پرائمری ہے، عشق دین اسلام دی پی ایچ ڈی۔ میں صدقی آواز، شریعت سوکھی، عشق اوکھا۔ کی دلیل ہے جی؟ دین شریعت سوکھی، عشق اوکھا ہے۔ ایک کوئی دلیل میرے سامنے مطمئن کر دینی چاہیے، یہ شریعت سوکھی کیوں ہے، عشق اوکھا کیوں ہے؟ اہالیاں نے ڈھوکشانی شرفا علاقہ پوری توجہ، شریعت سوکھی اس واسطے شریعت والے اللہ کو منگتے نے، عشق اوکھا ہے، عشق والے منگتے نہیں دین دے۔ شریعت وچ منگیا جاتا ہے گھر دے دعا منگن کا، نام زر دے پتر دے، شریعت والے منگتے نے گھر دے زر دے پتر دے، عشق والے منگتے نہیں، عشق والے میدان وچ کھلو کے دے نے گھر لے زر لے پتر لے۔ نیچر انسان دی لین سوکھا دین اوکھا، شریعت سوکھی عشق اوکھا۔ شریعت منگن دا نام ہے، عشق دین دا نام ہے۔ شریعت وی دین ہے، عشق وی دین۔ میں حدیث کرسی تک جملہ پڑھیا ہے کہ وعدہ لا شریک اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں، میں میرا بندہ میں اللہ تیرے نال تیریا 70 سکیاں ماواں تو زیادہ پیار کر، یعنی 70 ماواں دا پیار ملا پتر نال تھوڑا ہے، رحمان دا پیار انسان نال۔ میرا اللہ کی دلیل ہے تو 70 ماواں تو زیادہ پیار کرنا ہے؟ فرمایا میرا بندہ ویکھ میرے پیار دی انتہا، دین دو حصے نے، ایک شریعت عشق کی تھی، ایک عشق ہے۔ شریعت سوکھی ہے، عشق اوکھا ہے۔ میرا پیار ہے نا جیڑی سوکھی آئی وہ میں لازم کیتی ہے، عشق اوکھا ہی میں اختیاری کر دیتا۔ شریعت منگن کا نام ہے، میں کہ منگ میرے کو لازمی، عشق اوکھا ہے۔ فرمایا اختیاری لا اکراہ فی الدین، دینی جبر کوئی نہیں، ہمت ہے ہی تے منزل عشق کی جامی، نہیں تے منگدا منگدا جنت ٹر جانا۔ منگن دا نا ہے نا جی شریعت۔ اور شریعت سب تو اہم نماز ہے، وہ نماز بھی اس وقت تک قبول نہیں جس نماز اس دعا نہ ہو۔ اب دعا مخ العبادہ، دعا عبادت دا مغز ہے، جس عبادت دعا نہیں منگن نہیں وہ عبادت قبول ہی نہیں۔ شریعت منگنا بہت ضروری ہے، میرے کو منگ، بلکہ اتھو تاکہ فرمان کہ بندہ سجدے تے سجدے کردا ہے، رکوع سجود تسبیح تحلیل، نمازاں تے نمازاں، منگدا کچھ نہیں، آواز قدرت دی فرشتہ ہوئی دے سجدے چا کے دے منہ تے مارو، لائق عبادت محتاج عبادت نہیں۔ ایڈا وڈا رانی خان ہو گیا، میرے کو منگدا ہی کچھ نہیں پیا، مینوں عبادت نہیں چاہیے جس وچ منگن نہیں۔ فرمایا میرا بندہ دین دو حصے نے، ایک شریعت ایک عشق۔ شریعت سوکھی ہے میں لازمی کی تھی، عشق اوکھا ہے میں اختیاری کر دیتی۔ دو قسم دیا کتاباں نے نا جی کالج، کچھ لازمی کچھ اختیاری۔ لازمی سبجیکٹ رکھنے ہی رکھنے نہیں، چاہے سنی ہے اسٹوڈنٹ، چاہے شیعہ ہے، چاہے ڈھوک دے چاہے لاہور دے، چاہے لائق ہے چاہے نہ لائق ہے، لازمی بکس رکھنی ہی رکھنی ہے۔ اختیاریاں گنجائش ہے، صلاح کر لے، مشورہ کر لے، اپنا مائنڈ لیول ویکھ لے، فیچر ویکھ لے، سائنس رکھنی ہے یا آرٹس رکھنی ہے۔ بین ہی شریعت
سوکھی لازمی فرمائے اے لازمی رکھنا بھائی سبجیکٹ عشق اوکھا اختیاری مالک جیڑا اوکھا ہی اختیاری کیوں کیتے ہی فرمایا میرا بندہ اس واسطے اختیاری کیتا ہے ہمت ہے تے کلاس عشق دا سٹوڈنٹ بنی جس لے اس کلاس ہی داخل ہوئیے نا پھر میں اے نہیں سننا اے میرا چھ مہینے دیتے ہیں میرا جوانی پہ چلتا ہے پھر میرا بندہ اسے کیوں واپسی نہیں ہے تران مار لائے اپنی ہمت ویخ لائے بس ویخ لائے شریعت ہی چریا رو نا پولا پولا جنت ہو جا اتھے میں جنت دے دیں گا تو دو حصے دین ہیں ایک شریعت ایک عشق تھوڑی خاموشی دل سی تسی مطمئن نہیں ہوئے میں دلائل لینا جی پھر جڑا وقت باقی بچ چکا کل پھر اس کو شروع کر لینا جی میں جناب میرے سن شیعہ بھائی بالخصوص اہل سنت بھائی بھائی زیادہ توجہ میں قرآن کریم ترے دلیلاں دینا ترے کم ایسے نے شریعت دیے نہ کر عشق ادا کر لے ہائے بھائی توجہ کرنا کم ایک کیے شریعت کو پوچھے قرآن چو سکے من ہے بالکل نہ کرے وہ ہی کم عشق کو پوچھے وہ بھی قرآن ہے اس کے کر لے پیری ایک کام میں قرآن چ جائز بھی ہے ناجائز بھی ہے پھر تین کلاس بنانی پڑے گی ہے وہ بھی دین ہے وہ بھی دین کلاسا جدا ہے پرائمری بھی اسے سکول چ میٹرک بھی اسے سکول چ سلیبس جدا ہے یہ نہیں تو آ سکتا سکولوں باہر ہو گیا ہے دین ہی لیکن کلاسا نے اپنے اپنے سبجیکٹ نے اپنے اپنے سلیبس نے مثال کے طور پہ جناب ڈھوب شانی دوپہر دا ویلا ہے تندور چ روٹیاں پیاں لگ دیاں نے میں چلا گیا بھامبڑ پہ بلدے نے اوئے ہوئے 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 اگ پہ تپدی ہے میں ویکھیا اگ تندور چ شریعت کو پوچھا وچ چھال مارا شریعت تک ہے تو ان ہے ہائے ہائے میں صدقے ہوں میں مطمئن ہوں جی تندور دے کنارے تے میرے اہل سنت بھائی ینگ جنریشن پڑھے لکھے صاحبان مجلس دا تعلق مسلمان دے مذہب نال نہیں مسلمان دے شعور نال ہے میں ایک موضوع لے کے چل رہا ہوں میں کوشش کی تھی میں عقیدہ ٹھونس نہیں دیا جناب تے فکر پیدا کر رہا ہوں میں کسی نے قبول ہوئے تو سو بسم اللہ نہیں تے لا اکراہ فی الدین جی دے دین ہی جبر نہیں ہوندی مجلس ہی کیڑا جبر بات اچھی لگدی قبول کرو نہیں تے چھوڑ جاؤ تندور دے کنارے تے میں کھلو کے پوچھے چھال مارا شریعت آخیا خبردار چھال مارے اگ دس دی میں کہ دس دی اکل ٹھیک میں کہ ٹھیک تو پھر آخیا اکھا نال تے اگی چھال نہیں نہ ماری میں کہ تو پھر کی ہوئے گا جی چھال مار بھی لاتے ہو سکا پھر یہ ہوئے گا جناب اور سڑ کے مر جان گے تو پھر جناب دی موت خودکشی دی موت حرام لکھی ہے پڑھنا میں یار جب نہیں بول دے میں آیت پڑھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا تلحقو بعیدیکم الا التحلقہ میری پنجابی ذاکری زبان وچ سیدا ترجمہ بندا ہے اکھیں ویکھ کے کھواں وچ چھال اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ پھینکو لا تلحقو بعیدیکم الا التحلقہ اکھیں ویکھ کے اگ وچ چھال نہیں ماری میں جناب آگ دے بھامبڑ بلدے ویکھے نے شریعت کو پوچھے چھال مارا شریعت آ کیا نہ ماری جے چلا گیوں مر جائے گا خودکشی دی موت حرام جس بندے نو سمجھ آوے میرے نال بولے نہیں بولو گے شادہ دل دکھ جائے گا شریعت آ دیے آگ بھی چھال نہ مار عشق آ دے چھے نمرود ہی چھال مار جو ہوئی ویکھی جائے گی بولو یار تیرے یہ تیری سمجھ آئیے ہو چاہت بولم حیدری میں دلیل نال گل کر رہا ہوں میں اپنا بات ٹھونس نہیں رہا جناب تے شریعت دی اگے چھال نہ مار عشق دے مار دے جو ہوئی ویکھی جائے گی بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے محو تماشا لب بام جیڑی اگ چ نہیں جان دین دی او شریعت ہے جیڑی چھال مروا رہے او عشق ہے جیڑی روک دی او بھی دین ہے ہن تے بولو جیڑا چھال مروا رہے او بھی دین ہے کلاساں تے بنانیاں پین گی
جس اگ بھی جانا ناجائز ہے وہ بھی دین وہ شریعت ہے، جس اگ جانا جائز ہے وہ بھی دین وہ عشق کلاس کا جدا ہوگا، دین تو باہر نہیں ہویا۔ میں اس واسطے بنیادی طور سے جملے پہ نا لائے ہوں کوئی مائی دا لال فتوا ابراہیم بے دین ہو گئے نہیں جی اگ وچ کیوں گئے ہیں، دین کلاس ہو رہے کتے دی جرت فرعون دی بغیر مرضی نبی دے اس اگ وچ سٹ دے جہد اندر شیطان دی پاور ہے وہ بڑا ہی ہے جہد اندر رحمان دی پاور ہے، مرضی نال گئے نے سرکار جی اکھی ویکھ کے گئے نے، میں کتاب دس دینا جناب اس دنیا دی سب تو پہلی منجنیق جڑی بنی جناب ابراہیم واسطے بنائی گئی، نو میل دیری علامہ فخر الدین رازی تفسیر کبیر وچ لکھے جی چیخا جلائی گئی اگ لکڑیاں کٹھیاں کیتیاں ہوئی نو میل دیری چل لگ جلے اگ بل پئی بھم بڑو آسمان نال شولے باتاں کر رہے اس پاسے دا پرندہ اس پاسے نہیں گزر سکتا، بندے آبادیاں چھوڑ کے نس گئے سیک ساڈیا لا رہے، انہیں آخیا سٹو بھائی ابراہیم انہیں آخیا سٹے کون کوئی نیڑے جائے تے سٹے نہ، انہیں آخیا ہوں کی کریے، پھر عجیب جے روپ وچ ایو جے موقع تے ابلیس ڈیوٹی فری واسطے آ جائے، انہیں آخیا میں دسنا کھجور دا تنا کٹو انہوں وچوں خالی کرو کھول وہ اس رکھو وہ سریاں تے رسا بن کے پینگ جھلارا دے کے سٹو، وہ پھر کھجور دا تنا کھوکھلا کیتا گیا وی جناب ابراہیم آ کے اے پینگ ترا ہلارا دے کے نہ اتے جناب ابراہیم جا رہے، رستے بچ جناب جبریل نازل ہو نبی اللہ میرا سلام فرما میرا بھی سلام، بادشاہ دو کم میں کر سکنا کافوری پر مار کے اگ بجا دیا تو پرن تے چاہ کے ایتھوں ہی آسمان تے لے جاؤں، تے فرمایا تین میں بلایا آیا کیوں ہے تین میں صدقے ہوں کیا بات ہے میں تین کوئی بلایا تم آیا کیوں وہ سکھا نہ بھی بلاؤ تو میں کو پہلی بار ہی آیا اگے میرا تو ڈان جان نہیں میں ڈاکیا بن کے نہیں آؤں بھائی لے کے نہیں آؤں میں احکام خدا لے کے تھوڑے کول نہیں آؤں میں کو پہلی بار ہی آیا پر میں چل تر جا اگے تیرا میرا تعلق ہو رہی اج ہو رہی اس کا کی بنیا فرمایا اگے تیرا میرا تعلق ہے شریعت والا اج شریعت نہیں اج عشق ہے یہ مطلب پھر مرضی نال جا رہے ہیں لانا فتوی جناب ابراہیم تے اسی آگے چال ماریے تے ہونے سن ہتھ کڑی لگ جانی لائے کوئی ہتھ کڑی ابراہیم اللہ اللہ یہ مطلب ہے شریعت منع کر دی آگے چلا جا عشق دے چلا جا جڑی روک رہی ہو بھی قرآن جڑا چھال مروا رہا ہو بھی قرآن کلاساں جدا نہ بسم اللہ میں ایک اور دلیل دینا شریف نوجوان تنہا بیوی بی جنگل بیابان اچ بغیر سہارے دے بغیر محرم دے چھوڑنا شریعت اچ ناجائز عشق جائز لا فتوی ابراہیم علیہ السلام تے حاجرہ سلام اللہ علیہ وادی غیر زی زر ان اچ کیوں چھوڑے جی قرآن پاک دی ولڈنگے وادی غیر زی زر ان بیابو بیابو پانی کوئی نہیں فرمایا نہ ہو بندے تھے کوئی نہیں فرمایا تاں کی تے تسی فرمایا میں تے ٹر چلیا اس کے تے کی کر دیو میں ایتھے ہی تنہائی رہنا ہے فرمایا تنہائی رہنا تے کیوں منو چھڑ دیو فرمایا میں کچھ بننا چاہنا ہائے ہائے اس کیا اللہ دا نبی نبی اگے اولو العظم ہے پیغمبر ہیں صاحب امت ہیں صاحب صحیف ہیں صاحب کلم ہیں صاحب موجزہ ہیں اتنے عہدیاں دا مالک ہے اس تو تے کرنا کیا جس نو سمجھ آئی ہو میرے وطن آلیا ابراہیم دامن چھڑا کر دیں جے توں ایتھے رہی نا تے حد تو باہر نہ ہوئی تے پھر میں جتھے میری تاکے نا اے جڑا توں گنے نے نا اے یا نماز پڑھو تے روزہ رکھو جے میں اوتھے پہنچ گیا پھر میرا دل ہویا میں سورج نکلن دینا دل ہویا مل کے بولو حیدری ماشاءاللہ شریعت شریف نوجوان بیوی تنہا چھوڑنا ناجائز عشق
قرآن چبا رہے تھے میں مجھے دین اسلام پتر نعمت دھی رحمت کی فرق ہے نعمت اور رحمت چ نعمت دا حساب ہے رحمت دا کوئی حساب نہیں دھیاں دے بارے نہیں پوچھا جانا پتراں دے بارے پوچھنا ہے پانچ پتر دیتے ہیں پی ایچ ڈی کرائی آ او باہر میں ملک میں تعلیم واسطے بھیجے علی دی ولایت بھی سکھائی آئی ہے یہ پوچھا جانا ہے پتراں دے میرا ویکھ رہے ہو جی اے پتر ہے جی نعمت جی شریعت کیا ہے عشق کیا ہے شریعت کو میں پوچھا ہے میرا پتر جی اپنے ہی ہے میں ہاتھ وڑ دیا شریعت کہ نعمت ادا حساب ہونا جی میں کہڑا سارا وڈوں ہاں جی میں ہاتھ ہی وڈنا جی مایا یہ بھی جزو نعمت ہے نا اللہ پتر ہاتھ وڈن واسطے دینا خبردار ہاتھ نہ وڈی میرے خیال ہے ہوں جا نہیں بولتا ڈوک والے پھر بجاڑ والے دونوں جرم تو نہیں نہ ہوتا جی محنت میں پہ کرنا تیرے نال ایک موضوع تے اتنے ذہن تے میں دس دن دروازہ کھٹکا رہا کھلے گا دروازہ کیوں نہیں کھلے گا بطول دے پتروں دی عطا تے مان ہے سن زاکری تے مان نہیں ہوں میرے سنی بھائی زیادہ توجہ دے شریعت کو لو میں پوچھے پتر دا ہاتھ وڑ دیا شریعت آخیا نا ناجائز ہتھ کڑی لگ جائے گی شریعت پتر دا ہاتھ نہیں وڈن دیں دی عشق آدھا پتر دا گل وڑ دے جو ہوئی ویکھی جائے گی کچھ نہیں سمجھیو بولو لاؤ فتوا جناب ابراہیم علیہ السلام تو انہیں پتر دے گل تے چوری کیوں رکھی جی انہیں اپنے والوں ذبح کر دیتا ہے فاتم ہونا اللہ پہ توں ذبح کر دیتا ہے وفدین ہو بے ذبح نظیم میں نے اس تو وڈی لب گیا تا میں بچایا انہاں اپنے لو پتر ذبح کیتے ہے پرانے کیس پٹ کے عدالتاں چ لیاون والے پٹنا کیس ابراہیم دا وی پتر قتل کیتے ہے شریعت دی انگلی نہ وڈ پتر دی اس گل وڈوا رہا ہے جے دین تو باہر ہے تے میرے گل کپڑا پا لے یا آخ ناؤز بلا ابراہیم جڑا کم کیتا دین تو باہر ہے دین کلاس بنانی پے گی جی پتر دی انگلی وڈنی نہ جائز ہے وہ شریعت دی لو کلاس ہے جی پتر دا گل وڈنا جائز ہے وہ دین دی ہائی کلاس جی ہتھ وڈنا نہ جائز ہے وہ شریعت ہے جی گل وڈنا جائز ہے وہ عشق ہے وہ بھی دین ہے وہ بھی دین کلاساں جدا جدا سلیبس جدا جدا ایسے واسطے تھی جیڑی سوکھی ہے اللہ لازمی کیتی ہے نا ایتھے ہی رہا رہو نا لائک رہا حفی دین ضروری ہے تو عشقی چاہنا اتھے آئیں پھر پتر زبا کرنے پہنے میں بندے موں پر نے قسم خدا دی میں نبی موں پر نے ڈھاندے بیکھیں گے اوزار کہا جی بس توبہ توبہ باغان دی قربانی دینے ہیں عزتان دی کون دے بس یہ ختم ساڑھے آرہ نہیں دے یہ مطلب ہے شریعت بھی دین ہے عشق بھی دین شریعت سوکھی عشق اوکھا شریعت منگن دا نا عشق دین دا نا شریعت لازمی عشق اختیاری ترے کم میں جناب سارا گن دیتے ہیں شریعت اچ اگ وچ چھال مارنا ناجائز تنہا با پردہ نوجوان شریف زوجہ جنگل بیا بیان چھوڑنا شریعت اچ ناجائز پتر دا ہتھ وڈنا شریعت اچ ناجائز اے تریوے کم عشق جائز نے عشق دا اگ وچ چھال وی مار دے بیوی نوں تنہا وی چھوڑ دے پتر نوں ذبح کر اچھا اسی پتر نوں ذبح کرنے آ پیر جی تے ساڈے تے 302 ہے اے ابراہیم علیہ السلام دے 302 کیوں نہیں موجی والا بھائی میرا علاقہ بیٹھے ہے جملے دی قدر کرنا 302 شریعت والوں تے لگ رہی ہے عشق والوں تے نہیں لگ رہی 302 ہے ہی شریعت جڑے عشق ٹر جاندے انہاں تے 302 کو نہیں لگ اتنی بات میں کیوں کیتی اتنا جناب دا قیمتی وقت میں کیوں لیا جائے اتنی صرف بات میں ایک جملہ سمجھانے واسطے کی تھی خطیب دی خطابت دا والا ویکھو کتنا والا مار کے میں اے ایک جملہ سمجھانا ہی تو سکھ کسان لوگ ہو نا دیہاتی لوگ ہو
ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੀਜ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਬੀਨ ਦਾ ਛੱਟਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦੇ ਜਦ ਤੱਕ ਜ਼ਮੀਂ ਸਹੀ ਰੋਣੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੀਨ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਾਕਰੀ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਨੇ ਇਹ ਇੱਕ ਬੀਜ ਬਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੀ। ਦੀਨ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇੱਕ ਇਸ਼ਕ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਵੀ ਦੀਨ ਹੈ, ਇਸ਼ਕ ਵੀ ਦੀਨ ਹੈ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਵੀ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਹੈ, ਇਸ਼ਕ ਵੀ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਹੈ। ਆਹਕਾਮ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵੀ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਨੇ, ਆਹਕਾਮ ਇਸ਼ਕ ਵੀ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ, ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਆਪਣੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਜਿਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਮਨ੍ਹਾ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਸ਼ਕ ਅਦਾ ਕਰ ਲੈ ਖੈਰ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਆਖਾਂ ਜੀ, 1400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਮਾਂ ਬੈਨ ਅਲ ਫਰੀਕੈਨ ਸੁਨੀ ਸ਼ੀਆ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਇੱਕ ਮੁਤਨਾਜ਼ਾ ਮਸਲਾ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਮਾਤਮ ਵਿਖਾਓ ਜੀ, ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਦਤ ਹੈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਇਬਾਦਤ ਹੈ, ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਵਾਬ ਹੈ ਜੀ, ਹਲਾਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹਰਾਮ ਹੈ ਜੀ। ਛੋੜੋ ਯਾਰ, ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਭਰਿਆ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਮਾਤਮ ਹਲਾਲ ਹੈ ਹਰਾਮ ਹੈ ਛੋੜੋ, ਬਿਦਤ ਹੈ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਬਾਅਦ ਦੀ ਬਹਿਸ ਹੈ, ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਬਹਿਸ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ। ਕੇਸ ਅਗਰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਤੇ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਠੀਕ ਕਰੋ। ਜਿਸ ਕੇਸ ਦੀ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਬੁਨਿਆਦੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਬਹਿਸਾਂ ਪੇ ਕਰਨ, ਖੱਪ ਖੱਪ ਕੇ ਮਰ ਜਾਣ ਵਕੀਲ, ਫਾਇਦਾ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਹੀ ਕੋਈ, ਬੁਨਿਆਦੀ ਗਲਤ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਹੀ ਗਲਤ। ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਠੀਕ ਕਰੋ, ਮਾਤਮ ਦੀ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲਿਖੀ ਗਈ, ਮੁੱਲਾ ਤੂੰ ਗੜਬੜ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ। ਮਾਤਮ ਹਲਾਲ ਹੈ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਬਿਦਤ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਸਵਾਬ ਹੈ, ਬਹਿਸ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ। ਪਹਿਲੇ ਆਓ ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ ਤੇ, ਕਲਮਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸੁਨੀ ਸ਼ੀਆ ਕਬਰ ਨੂੰ ਨਿਗਾਹ 'ਚ ਰੱਖ, ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨੂੰ ਨਾਜ਼ਰ ਜਾਣ, ਪੜ ਕਲਮਾ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਵੰਡ ਕਰਦੇ। ਪਹਿਲੇ ਦੱਸ, ਇਹ ਸ਼ਰੀਏ ਮਾਤਮ ਦੀਨ 'ਚ ਮਸਲਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੈ ਜਾਂ ਮਸਲਾ ਇਸ਼ਕ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕਰੋ। ਚਾਰ ਸਿਆਣੇ ਬੈਠ ਜਾਓ, ਸੁਣੀ ਸ਼ੀਆ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਫਿਕਾ ਤਫਸੀਰ ਸ਼ੌਰ ਅਕਲ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਇਹ ਮਾਤਮ ਰੋਣ ਪਿੱਟਣ ਜ਼ੰਜੀਰ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ, ਇਹ ਮਸਲਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੈ ਜਾਂ ਮਸਲਾ ਇਸ਼ਕ? ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਵੰਡ ਕਰੋ ਨਾ ਜੀ, ਬੁਨਿਆਦ ਠੀਕ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਬਹਿਸ ਕਰੋ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਤਨਾਜ਼ਰ 'ਚ ਵੇਖੋ, ਇਸ਼ਕ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਤਨਾਜ਼ਰ 'ਚ। ਹੁਣ ਕੱਚੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਅਲਜਬਰਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਉਂਦਾ, ਹਾਏ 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 ਹਾਏ। ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਖੋ ਅਲਜਬਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਸਾਡੀ ਕਲਾਸ ਸੀ ਤੇ ਅਲਜਬਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਉਹ ਵੇਖੇ ਹੋ ਸਕ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਚਿੰਗਚੀ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂ ਪੈਦਲ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਨਾ ਆਖੋ ਮੈਥ ਰਿਆਜ਼ੀ ਅਲਜਬਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਏ ਹੋ? ਮੈਥ ਮੈਥ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮਾਸਟਰ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਨਾ, ਕਿੱਥੋਂ ਕੱਢ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਏ, ਅਲਜਬਰਾ ਅਲਜਬਰਾ ਲਾਈ ਜੇ ਮਾਸਟਰਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਇਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੂੰ ਡਾਂਗਾ ਲੈ ਕੇ ਮਨਵਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਸਹੀ, ਮੰਨਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਉਹਦੀ ਕਲਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ 1400 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸਨ ਖਪਦੇ ਆ, ਮੁੱਲਾ ਮੰਨਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਉਹਦੀ ਕਲਾਸ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਮਾਤਮ ਮਸਲਾ ਇਸ ਗੱਲ ਹੈ, ਅਗਲੀ ਕਲਾਸ ਹੀ ਚਾਹੇ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾ ਜਾਇਜ਼। ਬੋਲੋ ਦਰਦਾਰ, ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਆ ਰਹੀ ਜੇ ਰਿਜ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਬਈ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈ ਜੀ, ਮਾਤਮ ਜ਼ੰਜੀਰ ਰੋਣ ਪਿੱਟਣ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ, ਇਹ ਦੀਨ 'ਚ ਮਸਲਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਹੀਂ, ਮਸਲਾ ਇਸ਼ਕ। ਤੂੰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲੀ ਐਨਕ ਲਾਏ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਨਾ ਇਸ਼ਕ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਚੁੱਪ ਦਲੀਲ ਮੰਗਦੀ ਜੀ, ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਦਲੀਲ? ਕੀ ਹੈ? ਮਾਤਮ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਨੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕ, ਇਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਲਾਇਆ ਜੇ ਕਿ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਦੀਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਸਕਦੇ। ਮਤਿਆ ਕੋ ਲੋ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਉਹ ਮਰੇ? ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕ ਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਤੇ ਦੀਨ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਦਲੀਲ ਦਿਓ ਜੀ, ਦਲੀਲ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਮਾਤਮ ਜ਼ੰਜੀਰ ਰੋਣ ਪਿੱਟਣ ਮਸਲਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕ, ਦਲੀਲ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ,
مطمئن ہونا چاہیے. دلیل میں دینا ماتم مسئلہ شریعت میں عشق کے اس واسطے کہ شریعت والے نو درد ہوندا ہے عشق والے نو درد ہے. آئے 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 میں صدقے ہوں یہ آئے اے ماتم ہے یا حسین ایتھے درد ہوئے نا اتھے کیوں یہ دا مطلب ہے جنہا ماتم کردہ ہے وہ عشق چے جڑا روک دا ہے وہ شریعت چے او یار روکو کاؤکھا نہیں پہ چھڑ دا. اچھا یار سوچے سے شیعہ تھوڑے جے نرمی اختیار کرو اے جنہا سنی بھائی سان ماتم تو روک دے جے نفرت تو نہیں روک جی احساس کر دے پتر لگ دا ہے پہ جاندہ میں تک کہ کھو ہوئے تھے پتہ ہوں دے نے کھو او یار ڈکو اسنو اے ڈکو اسی انہوں نے لگنے ہیں دیتا ہوں اوہ ڈکو اوہ پاگل ہے اوہ پٹ گئے اوہ ککھنی پہ چھڑ دے ہو یا ایسا والے نال بھی سوچے کرو نا سنی بھائی ساڑے تو نفرت نہیں پیار تو روک دے اوہ یا ڈکو اوہ ہوئے ہو چھوڑیاں مار کے انہوں نے پھر تکلیف دام دی ساڑے اپنے نے پیارے نے یار ککھنی پہ چھڑ دے جی سچی گالے سچی گالے اصل اچھے اوہ کھلوتے ہوں دینے شریعت اچھے ماتمی ٹوٹ جانا منزل عشق وچ اونوں درد ہوندی اے اونوں ہوندی کو کیا بات کیا بات. اچھا روزے عاشور زنجیر چلن گے جی تے پھر ویکھن والے چوکھے مارن والے تھوڑے شریعت والے چوکھے ہائے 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 عشق والے او پھر ویکھن دے چھڑیاں مار دے نے ہوئے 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 اڈیاں اڈیاں لمیاں چھوڑیاں آپ ہی تیز کراندے نے یار وہ کی بلاواں نے وہ لو بھائی ویکھنا ہے ویکھنا جا کے ویکھنا. وہ پھر بندے بڑے حوصلے نال ویکھن قسم خدا دی میں ویکھیا ویکھن والے چ بے ہوش ہوندے نے مارن والے چ کوئی ہائے ہائے کیوں پھر ساڈے حلقیاں چ دو چار بندے اسی شی ایسے کھلوائے ہوندے نے جڑے صرف زنجیر مارن والے پھڑ دے نے انہاں دی ڈیوٹی دی لیول دھیان رکھنا ہے جس نو زیادہ لگ جان پھڑ لینا ہے. وہ پھر اناڑی بندہ نہیں ہوندا پھڑن والا وہ بڑے مچور ہوندے اناڑی بندہ عشق والوں دے نیڑے گیا نہیں مولا مولا بولو تے صحیح وہ پھر بڑا یا یا مچور جیا بندہ ہوندا اس نو پتہ ہوندا ہے زنجیر والا ہاتھ کتھے ہوئے تے پھڑنا ہے تے کتھوں پھڑنا ہے. یا علی یا علی بھائی پور باش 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 وہ پھر کی ادا چھڈو جی میں دو ہاتھ مارن دیو او دن ہوگی منظوری ہوگی نا بس ٹھیک ہوگا جی نہیں اجے نہیں ایک ہاتھ ہو او دن مولا غازی دی قسم ہے سونے لگے ہو گیا میں لو جی پریا تے میرا سوال ہے چھوڑو یار سنی شیا میں تیرے فرقے نال بحث پہ کرنا اے پھڑن والا دسدا لگے نہیں مارن والے نوں کیوں نہیں پتہ لگے نہیں منظوری ہو گئی جی نہیں وجہ کی انہوں پتہ لگے نا جنہوں پہ لگ دے انہوں پتہ لگے جی شریعت ہوئے تھے شریعت ہی درد ہوں دا عشق کا درد ہی نہیں ہوں دا جوانی چھے ویلنگ کر دے ہیں موٹر سائیکل تو ڈائے کے اٹھ کھلو بھی دا تے بڑھڑے ویلے ٹھڑا لگے تے نہیں اٹھا کیوں جوانی چ طاقت ہوتی ہے قوت مدافعت ہوتی ہے. میں دیکھا گوڈے گٹے چھلے خون پہ ودا ودا کوئی نہیں موٹر سائیکل ایک بار پھیر دے تے بابے رہی چاچے رہی ویڑے ٹھڈا لگے تے نہیں اٹھا بلکہ جوانی دیاں سٹاں دے درد بڑھاپے چ وی ہو جاندا. اے دا مطلب ہے نسبتاً ضعیفی وچ سٹ دا درد سرکار دا دن مبارک شہید ہویا اے مدینے تو خبر نکلی تے کرن پہنچی انہاں آکھیا انہوں دسو جی دی گل ہے کھا جائے جان دیو جی اے سرکار دے عاشق ہیں عاشق ہیں صحابی نہیں اے دا مطلب ہے عاشقا واسطے صحبت دی ضرورت کوئی نہیں ضروری نہیں محبوب ویکھن تے عشق ہوندا محبوب پردہ غیبت وچ ہوے ہوے کوئی محمد ہے عشق کا عشق ہو جاتا ہے
ਇਹ ਗਏ ਨੇ ਦੋ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਮਦੀਨੇ ਮਿਲਣ, ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਰਾਜ਼ ਆਈ, ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨੇ ਆਉਂਦੇ ਕੋਲ ਆ, ਉਹ ਬਾਬੇ ਹੋਰ ਫਿਰ ਵਾਪਸ। ਮਾਂ ਪੁੱਛਦੀ, ਹਾਂ ਬਈ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਆ, ਅੰਮਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਕੱਲ੍ਹ ਫਿਰ ਟੁੱਟ ਗਈ, ਅੰਮਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਰਵਾਂ ਨਾ ਵਾਪਸ ਲਾਜ਼ਮੀ ਆਉਣਾ। ਬਾਣ ਨਬੀ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਰਾਣ ਮਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਲਾਕਣ ਲਗਾ। ਉਹ ਤੀਸਰੀ ਵਾਰੀ ਗਏ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਤੇ ਮਾਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ, ਮਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੇ ਦੋ ਚਾਰ ਦਿਨ ਆਖੇ ਤੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਨਾ ਰਵੇ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਅੰਮਾ ਰਾਣ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਮਦੀਨੇ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਚੋਖਾ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਬੇਦੀਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਆਵਾਂ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਉਹ ਫਿਰ ਆਸ਼ਕ ਹੈਂ ਨੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੋ ਨਹੀਂ, ਭੇਡ ਬੱਕਰੀ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪਿੰਡੂ ਬਾਹਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੈਦਾ ਗਿਆ, ਉਹ ਸਕਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਉਹ ਸਕਿਆ ਕੀ ਸੁਣਿਆ, ਉਹ ਸਕਿਆ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਦੰਦ ਮਾਰੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ, ਕਿਸ ਦਾ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ, ਓਏ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਮੇਰਾ ਸੁਣੀ ਭਾਈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੜੀ, ਇੰਜ ਵੱਟਾ ਪਿਆ ਪੱਥਰ ਬਾਬੇ ਚਾਚ ਐ ਮੂੰਹ ਤੇ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਏ ਉਹ ਕੰਬਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹ ਮੁਤਮਈਨ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆ ਮਾਰਦਾ। ਆਹ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਈ ਅਲੀ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰੇ, ਸਿਹਤ ਨਾਲ, ਬਖਤਾਂ ਨਾਲ, ਇਸ਼ਤਾਂ ਨਾਲ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਜੀ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਣ ਆਇਆ ਨਾ ਉਹਦਾ ਤਰਾਬ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਖਾਤੇ ਪੈ ਗਏ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਦੱਸਣ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਫੜ ਲਿਆ, ਉਹ ਦੂਜਾ ਚੌਥਾ ਪੰਜਵਾਂ ਵੱਟਾ ਪੇ ਮਾਰਦੇ ਤੂੰ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਰੋ ਕਰੋ ਸਬਰ ਕਰੋ, ਹੈ ਰਹੀਏ ਉਹ ਸਾਰਾ ਹੱਥ ਛੱਡ ਦੇ ਮੇਰੇ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਹੀ ਟੁੱਟਾ ਹੀ, ਬਾਬੇ ਆਖਿਆ ਕਿਹੜਾ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਬਾਬੇ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਪਤਾ, ਕਿਤਨੇ ਤਰੋੜੇ ਨੇ ਬੋਲੋ, ਆਉਂਦੇ ਹੀ 32 ਨੇ, 50 ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਬਾਬੇ ਤਰੋੜੇ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਹੁੰਦੇ ਹੀ 32। ਲਓ ਜੀ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਵੱਟੇ ਨਾਲ ਦੰਦ ਤਰੋੜਿਆਂ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਪੇ ਬੋਲਦੇ ਬਾਬੇ ਰਾਣੇ ਟੀਕਾ ਲਵਾਇਆ, ਟੀਕਾ ਜੇ ਬਣਿਆ ਹੀ ਕੋਲ ਨਹੀਂ, ਬੁਢਾਪੇ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਦਰ ਚੁੱਕ ਆਉਂਦਾ, ਬਾਬਾ ਵੱਟੇ ਪੇ ਮਾਰਦਾ, ਫੜਨ ਨਾਲ ਪੇ ਫੜਦਾ, ਉਹਦਾ ਛੱਡ ਦੇ, ਉਹਨੇ 32 ਦੇ 32 ਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਤਰੋੜੇ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਦਰਦ ਕੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਦਰਦ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੋਵੇ ਤੇ, ਬਾਬਾ ਆਈ ਇਸ਼ਕੇ ਚ ਤੇ, ਓਏ ਹੋਏ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਆਖਾਂ, ਫਾਲੀਆ ਮੰਡੀ ਬੌਦੀਨ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਚੁਣੀਦਾ ਮਜਮਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਨਬੀ ਦੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਕਰਨ ਆ ਜੇ 32 ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਆਣ ਉਹ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲੇ ਆਣ, ਜਿਹੜੇ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹ ਇਸ਼ਕਾ ਦਾ, ਇਸ਼ਕਾ ਦਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲੇ ਕੁਝ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਤੇ ਫਤਵੇ ਲਾਣਾ ਜੀ, ਉਹ ਪਾਗਲ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਤੇ ਰੁਣਾ ਕੁੱਟਾ ਪਿੱਟੀ ਲਾਈ, ਉਹ ਯਾਰ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਈ ਦਾ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ। ਮੈਂ 20-22 ਸਾਲ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਸਰਵਿਸ ਹੈ ਮੈਂਬਰ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗਦਾਗਰੀ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ 6-5 ਚਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਪਈ ਆਉਂਦੀ, ਅਸੀਂ ਮਾਤਮ ਕਰਨੇ ਆ ਤੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ ਤੂੰ ਮੁਰਦਾ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦਾ, ਮਾਤਮ ਕਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੂੰ ਪਿੱਟ ਕੇ ਜੇ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮਦਦ, ਯਾ ਅਲੀ ਮਦਦ, ਮੁਰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਮਦਦ, ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ, ਯਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂ, ਮੇਰਾ ਮੌਜੂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੂਰ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੌਤ ਹੈ, ਵਲੀ ਤੇ ਮੌਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਰਸੂਲ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣੀ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਯਾ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਅਲੀ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਐਜ਼ ਏ ਵਲੀ ਮਦਦ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਵਲੀ ਤੇ ਮੌਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਤਨੀ ਦਾਤ ਦਿਓਗੇ, ਕਿਤਨੀ ਦੁਆ ਦਿਓਗੇ, ਵਲੀ ਤੇ ਮੌਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਵਲੀ ਇਕੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਅਲੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਵੀ ਵਲੀ ਹੈ, ਇਨਮਾ ਵਲੀਯੁਕੁਮ ਅੱਲਾਹੁ ਵਰਸੂਲੁਹੁ, ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਵਲੀ ਤੇ ਅੱਲਾ ਤੇ ਮੌਤ ਸਾਬਤ ਕਰ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਵੀ ਮੁਰਦਾ ਮੰਨ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੁਰਦਾ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਮਾਤਮ ਦੀ ਵਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਾ ਮਾਤਮ, ਮਦਦ ਦੀ ਵਾਰੀ ਮੁਰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਮਦਦ। ਚਲੋ ਛੱਡੋ ਜੀ,
ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਖਾਜਾ ਵੈਸ ਕਰਨੀ 32 ਤਰੋੜੇ ਨੇ, ਖੂਨ ਬਹਾਇਆ, ਨਿਮਤਾਂ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਜ਼ਾਇਆ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਯਾਦ ਦੀ ਚਾਹੀ, ਨੌਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਮੁਰਦਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਮੰਜ਼ਿਲ ਇਸ਼ਕ ਚ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦੀ ਯਾਦ ਚ ਖੂਨ ਬਹਾਣਾ ਜਾਇਜ਼। ਅੱਲਾ ਮਨਾ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਬਾਬੇ ਦੀ ਬਿਦਤ ਪੇ ਕਰਦੇ, ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਟੁੱਟਿਆ ਤੇ ਉਸ 32 ਦੇ 32 ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਨਿਮਤਾਂ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਨ। ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮਨਾ ਫਰਮਾਓ, ਮੈਂ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਸਮਝਣਾ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਦੀ ਯਾਦ ਚ ਖੂਨ ਨਹੀਂ ਬਹਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅੱਲਾ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਵੇ, ਬਈ ਦੀ ਮਮਾਨਿਅਤ ਹੋਵੇ, ਮੇਰਾ ਖੂਨ ਮਾਫ। ਸੁਣੀ ਸ਼ੀਆ ਦੋਵੇਂ ਘਰ ਤੁਸੀਂ ਇਮਾਨ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਇਲਮੇ ਗੈਬ ਰੱਖਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਕਿਆ ਨਬੀ ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰਨ ਦੀ ਖਬਰ ਕੋਈ ਨਾ? ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਬਾਬੇ ਹੋਰੀ ਗਲਤ ਫੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੌੜਾਉਂਦੇ, ਚੱਲ ਬਈ ਨਸ, ਉਹਨੂੰ ਮਨਾ ਕਰ, ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਪਕੜ ਲੈ, ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਖੈਰੀ ਮੈਰੀ ਤੇ ਉਸ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਖੂਨ ਬਹਾਣਾ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਾਂ। ਅੱਲਾ ਮਨਾ ਦੀ ਬਈ ਭੇਜੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਖੂਨ ਮਾਫ ਹੈ, ਨਬੀ ਮਮਾਨਤ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਭੇਜਿਆ ਹੋਵੇ ਕਤਲ ਮਾਫ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਨਸੀਬ ਤੇਰਾ ਹੈ, ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ ਅੱਲਾ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਮਜਮਾ, ਫਰਮਾ ਸਹਾਬਾ ਮੁਝੇ ਰਸਤਾ ਦੇ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਉੱਠ ਕੇ ਅੱਧੇ ਇੱਧਰ ਹੋ ਗਏ, ਕੌਣ ਆ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਫਰਮਾ ਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਮੁਝ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋ ਕਰਨ ਸੇ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੈ ਜੰਨਤ ਆਏ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਦੀਨ ਵੀ ਸ਼ੈ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਵੀ ਦੀਨ ਹੈ, ਇਸ਼ਕ ਵੀ ਦੀਨ ਹੈ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਸੌਖੀ, ਇਸ਼ਕ ਔਖਾ। ਮਾਤਮ ਜ਼ੰਜੀਰ ਗਿਰੀਆ ਉਮਾਜ਼ਨੀ, ਇਹ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਇਸ਼ਕ। ਜਿਹੜਾ ਮਨਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਿੱਚ ਖਲੋਤੇ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ। ਜਿਹੜਾ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇਸ਼ਕ ਵਿੱਚ ਖਲੋਤਾ। ਬੱਚਾ ਤੇਰਾ ਕਾਲਜ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਡਰਾਈਵਰ ਭੇਜ ਜਾ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਲੋਤਾ ਰਹੇ, ਉਹਨੂੰ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ, ਕਿਉਂ? ਡਰਾਈਵਰ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ, ਬੱਚਾ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ। ਤੂੰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਹੀ ਖਲੋ ਕੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਝਗੜਾ ਪਿਆ ਕਰ, ਮਾਤਮ ਦੱਸੋ ਜੀ, ਪਿੱਟਣਾ ਦੱਸੋ ਜੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੱਸੋ, ਮੰਜ਼ਲ ਇਸ਼ਕ ਚਾਵੇਂ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਜਾਣਾ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਸੌਖੀ ਹੈ, ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਨਿਮਾਜ਼ ਔਖੀ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਆਦੀ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਵਜ਼ੂ ਕਰੀ, ਇਸ਼ਕ ਆਦਾ ਜੇ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਖੂਨ ਨਾਲ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਆਦੀ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜ਼ਲਜ਼ਲ ਆ ਗਈ ਤੇ ਨਿਮਾਜ਼ ਛੋੜ ਦੇ, ਸੁਰਖ ਅੰਧਾਰੀ ਆ ਗਈ ਨਿਮਾਜ਼ ਛੋੜ ਦੇ, ਘਰ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਆ ਤੇਰੀ ਜਾਨ ਕੀਮਤੀ ਮੇਰੇ ਸਹੀ ਦੇ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਨ ਛੋੜ ਦੇ, ਨਿਮਾਜ਼ ਛੋੜ ਦੇ, ਬਚ ਗਈ ਤੇ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹ ਲੈ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲੇ ਨੀਤ ਲੈਣ, ਜ਼ਲਜ਼ਲੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣ, ਅੱਗਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਰਹਿਣ। ਪਰਤੇ 'ਚ ਬੈਠੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਬਿਨਾਂ ਬਹਿਣਾ ਮਾਵਾਂ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਰੋਣ ਆਈਆਂ ਉਸਦੀ ਇੱਕ ਵੀ ਕਜ਼ਾ ਨਹੀਂ। ਛੱਤੀਆਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਬਿਨ ਪਲਾਂ ਉੱਠਾਂ ਤੇ ਅਲੀ ਜ਼ੈਨ ਉੱਲ ਅਬਦੀਨ ਫਰਮਿਨ, ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਤਹੱਜਦ ਵੀ ਕਜ਼ਾ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸ਼ਰੀਅਤ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਨਿਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਔਰਤ ਦੇ ਹੁਕਮੇ, ਘਰ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਤੇਰੀ ਉਹ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ, ਗੈਰ ਮਹਿਰਮ ਨਾ ਵੇਖੇ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗੀ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਸਰ ਦਾ ਵਾਲ ਵੀ ਨੰਗਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਤਨੀ ਦੁਆ ਹੈ ਜੁਮਲੇ ਦੇ ਬਾਅਦ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲੀ ਆਦੀ ਹੈ, ਗੈਰ ਮਹਿਰਮ ਪਿਆਵੇਦ ਹੈ ਤੇ ਔਰਤ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਵਾਲ ਖੁੱਲੇ ਨੇ ਕਦੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲਾ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ 9 ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ ਪਿਆਵੇਦ, ਫਿਰ ਬਿਲ ਪਲਾਂ ਉੱਠਾਉਣ, ਫਿਰ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀ ਕਲਾਂ। ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਨੇ ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਨੇ? ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹੋਵਾਂ ਜੀ, ਹੋਰ ਜਹਾਨ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਾਲਾ, ਇਸ਼ਕ ਵਾਲੇ ਸਿਰਫ ਦੋ ਨੇ, ਯਾ ਮਿਨਾਲ ਹੈ ਯਾ ਕਰਬਲਾ। ਮਿਨਾ ਇਬਤਦਾ ਹੈ, ਕਰਬਲਾ ਇੰਤਹਾ। ਇੱਥੇ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਵਕਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਜੀ। ਅੱਜ 8 ਮੁਹਰਮ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰੀਏ ਜਿਹਦੇ ਸਹਾਰੇ ਤੇ ਨਾ ਟੁਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਵਸਦਿਆਂ ਕਰਾਂ। ਜਿਸ ਦੇ ਅਲਮ ਦੇ ਸਾਏ ਤਲੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਕੇ ਦੀਆਂ ਵੈਣਾਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹੋ,
خوش وفا دے خالق سرکار وفا دے یہ آسرے تیرنا ٹرن والی ٹر پہ کون ہے عباس سیدہ طیبہ طاہرہ بنت مصطفیٰ دے تہجد دیاں دعاواں دے اثر بنا حسن حسین جے پتراں دے ہوندے ہیں جیڑی ماں ایک ہور پتر دی خواہش کرے نا اس ہستی دا نام عباس میں صدقے علی دیاں دی آس دا نام عباس معصوماں دی پیاس دا نام کہ بلا قومی صاحب دا جملہ ہے مالک صحت نال زندگی دراز فرمانے پڑھدے ہاں مظلوم کربلا دی مختصر تے تسی فوج دے مجبور تے پابند سپا سالار دا نام میں صدقے ہوا میں صدقے ہوا میں مضمون دا تے وقت ہی نہیں دیا ایک منٹ کا 28 رجب نو گھراں دے جندرے لگے اے پھر کاروانے تو ہی ٹر پیا بقائدین دی خاطر جڑا خروج مظلوم کربلا دے مدینیوں تحفظ شریعت مصطفیٰ حفاظت دین خدا رستے ٹردے ٹردے نا جناب مظلوم کربلا پوجا نمدی جائیں پہلا لمبا سفر ہے جتھے تھکو دسنا ہے پھر میں نہیں بھائی کوئی تھکاوٹ نہیں تسی نال ہو نا پھر دوسری تیسری بار جلے پوچھا نا تے پھر میں حسین جلے سمجھو نا میں تھک پئی ہوں میرے اللہ آیا کرو عباس نہ آخا کرو گھوڑا لے کے میرے محمل میں انہوں ویکھ لی میری تھکاوٹ مک گئی چلو میں ہور قریب تو جملہ آ کے تمہیں شروع کروں 28 رجب دی دیگر لکھتے ہیں کچھ حضرات لکھتے ہیں جس لیے آخری ودا کر کے نبی دی قبر تے سلام کر کے تو قافلہ تیار ہوا ہے تقریباً رات ہو چکی ہے جی اس واسطے کہ دیگری ٹرنا سنبھل دے سنبھل دے علی دیاں دیاں شام ٹریاں جی کدی نہ آدی انہیں کدی سفر نہ کیتے انہوں نے یکدم ٹرنا پہ جی تو دیر لگ جائے روزہ رسول تک باقی جڑی مستورات بچ گئی مدینے رہن والی وہ بھی جناب سورہ بھی روزہ رسول تک نال ہے میں پہلے دن پڑھیا جی امت بنین سین پاک بھی اتوں تک نال آئے اتنے جسے کروانے تو ہی معاملے چ بیٹھنے لگ پے فرمایا عباس سین پاک امت بنین بلایا جی اما فرمایا بیٹا ایک میری گل سنو وفا دی انتہا کی بلایا ماں ہے عباس آ جاندے نا مال من قسم اللہ پاک دی دھوکا لیا ماں دا حکم سن کے غازی مال نہیں آئے اس گھوڑے دے سامنے کھلوتے نے جی زین تے پتر بطول لائی حق بن کے دے مالک اجازت ہوئے تے ماں دی گل سن تیری وفا تو سبتی تیری وفا تو سبتی اور میں جاؤ جاؤ بسم اللہ پھر دوڑ کے ماں دے سامنے اما جان حکم کرو کیوں بلایا اما تھوڑا جی جلدی کر لو پتر دے موڑے تے اترا کہ دی کی جلدی آ تر جانا ہی نا فرمایا اما میں تے کوئی جلدی تے کیوں انہیں بار بار اما او کدی اتنی کھلوتیاں نہیں جڑی ساڈی اما ساڈی وجہ تو بطول دیاں دہیاں نہ تھک پاؤں ماں پتر دا ہاتھ پکڑ کے نا قبر محمد تے لائی فرمایا عباس کی دی قبر ہے اما نبیاں دے سلطان دی میں کون اما تسی میری ذیشان ماں فرمایا لے عباس ایک ہاتھ رکھ محمد دی قبر تے ایک ہاتھ رکھ میرے سر تے یہ دو مقدس مقامات قسم دے قابل نے نبی دی قبر بھی قسم ہے پتر واسطے ماں دا سر بھی قسم ہے ہاتھ تاں چاڑے نہیں عباس من قسم دے جب تک تو زندہ ہے زینب دا گلدا سلام شیر پیو دی شیر پتر دی لاہ نکل گئی فرمایا پھر انج نہیں بادشاہ نوں بلاؤ مرشد حسین نوں ایسے محمد دی قبر تے ہاتھ رکھوا کے من قسم لے دیو جدن زینب دے برکے تے بنے نوکر تے پابندی نہ لائے اما دعا کر تیرے شہباز دے پر کھلے ہون کائنات دے کتے کٹھے ہو جائیں کسے دی ضرورت ہے اما من تے مارنے ہی بہن برادیاں پابندیاں اما میرے وجود وچ میرا بابا ہے میں شیر خدا دا مظہر اما میری کائنات تک نہیں پوندی اگر میں پابند ہاں تے نہ بہن دے رہی پر میں بات سوچی نہیں نہ میں بطول دی اولاد نوں بلا کے قسمہ میں کون ہاں وہ سیدات طیبہ دی اولاد میں کنیز نہ نا میرا زور بھی تیرے تے ہی میرا مان بھی تیرے
ماں صدقے میرا اوکھا امتحان ہے، میں نال نہیں ہونا، میں منٹ منٹ اوکھا گزار نہیں. عباس میں اس واسطے تن بلایا، سات واری میں علی دی علی ادھی کول گئی ہیں تے میں پوچھا بادشاہ زادی سفر لمبے نے کے بڑے گا، تسی ماں دی قبر تے روز کدی نہیں گئے. ایس محمد دی قسم ہی میں ستے واری ایک کوئی جواب دے کیا دیئے، اماں کی ہویا سفر لمبا ہے، غازی نال نہیں، قطار بھیراوا دیو بہنا نال، علی دی دنیا دا مان بھی دے لیتے. کری ماتم شہنشاہ وفادا دے لڑ پیا، میں صدقے ہوں، میں صدقے ہوں، میں صدقے ہوں، انہوں دا مان بھی کیوں ہے، انہوں دا آسرا بھی کیوں ہے، تیرے آسرے تے نو بھرا نو بہنا نال ساری دی تک راضی تیرے تے ہی. میری لاج رکھی آ گئی، میرا مان رکھی، اما خیر رکھی، ماں دیا دعوا لے کے عباس لے فرمایا ایک منٹ میرا پتر ہو رہی گل سن لے، اج دے بعد گھر نہیں ہوئے گا، خیمے آؤں گے، نوکر بن کے رہنا. عباس محسوس کرانا وہ اولاد بطول ہے، تو کلیل دی اولاد، جتھے خیمہ لگ جائے سیدہ دے خیمے دے اندر قدم نہیں رکھنا بیٹا، جتھے بطول دیاں دیاں دے پیران دے نشان لگ دے نا اس جگہ دا بھی پردہ ہو جانا، انہاں نشانہ ہوتے بھی پیر نہیں سینہ پاکال این سار چاہ کے گل نہیں کرنا، نگاہ قدمہ تے کوئی شہر منگنی ہوئے تے صرف انما یرید اللہ دی آیت پڑھنی، بیٹا میں نہ دبوئے تے عرشی فرشی منگ دے بیکے. عباس میں فرشتے روپ بدل بدل کے بھکاری بن دیتے ہیں کہ صرف انما یرید اللہ دی، اگر سارا جان دیا نے کون آیا تو کی کرنا. اما ٹھیک بھائی مو گئی میری مجلس، ایک بار چڑھ پیا دا حمیدہ دی انشاءاللہ تعالی نہ چڑھ شہدائے کربلا کیوں، میں کل بھی گزارش کی تھی اختلاف ہے یہاں شہزادہ میرے قاسم یا سرکار وفا، سب تو زیادہ بہت نامی وار مظلوم کربلا دے قدمہ تے ہاتھ رکھ دین، لڑنا نہیں تے مرن دی اجازت دے. مظلوم کربلا فرمائے دین تن پتہ نہیں تو میری فوج دا جرنیل دا نکل گئی تے فرمایا صدیقہ ماں دا پتر اٹھنا فوج دس نہ جڑا جرنیل میں کیڑی فوج کدا جرنیل میں، مولا میرے کول بچیاں دی حالت نہیں ویکھن ہوندی، میں ہن خیمے گیا 84 بچے جنہاں دے منہ کھل گئے نے پیاس تو بند نہیں دے رہے جنہوں نے بند نہیں تو مالی اس سے تین والے جملہ لکھے مولا لڑنا نہیں تھے مرن اجازت دے تو پھر آدھے گل مئی پا کے آدھے نے باس تیرا نہیں دل جڑے چند گھنٹے ہیں میں قد سدھا کر کے تمہیں تیرے بعد میں بڑھڑا ہو جاؤں، عباس میں تیرے بعد دنیا کا ہاسا بن جاؤں گا اور میں بادشاہ ہوں میرا کیڑا زور ہے. فرمانے لگا عباس یہ گل میری غور نال سن، تو نامی واری میرے کول پیا میں موت دی اجازت تیری نہیں اجازت میرے کول، قدماں تے ہاتھ لا کے تے ہور تو لے کے ہن تک جڑا ٹوریا تسی نہیں ٹوریا، فرمایا نہیں ٹوریا، بندہ شیعہ ہویا ہائے نہیں کرے گا دل دکھے گا، ہور تو لے کے ہن تک فرمایا میں ہی ٹوریا تے میں کی نہ ٹور، میں اشارہ کر کے دل تین اوناں ٹور میں جنہاں تے ٹورنا سکھایا او جنہاں تیری انگلیاں پکڑ کے ماں دے ویڑے کدی سجے ٹور. کیا بات ہے تیرے ماحول دی، کیا بات ہے رقمن شاہ کی زندگی ہوئے شاہ اولاد پتروں کی زندگی ہوئے اس سے زیادہ مال چوکھا رہی سے. او میں صدقے ہوتا جا علی دیاں دھیاں ٹورنے تے میرا ٹھیک ہے مولا جی میری اجازت ہے چاہو میرے نال ٹرو کیوں تو فرمایا انہوں نال بولنا کسے انہوں نے خیمے کس جانا فرمایا تو میں تے نوکر ہاں نوکر تے دروازہ تو باہر آنے گل پائی پا کے انج رونے میں تے رو رو کے دے نے موئیاں نو انج نہ مار او انج مک گئی او تو ڈانا ہے تو نہ مر جانا جا جا تیرے نال میرے تو چوکھا پیار کر دیا نے انہاں دی ماں دی دعا ہے دل دے ٹر دے ٹر دے جناب عباس سیدہ دے خیمے دے ماں دے سارے سبق یاد رہے اندر بھی نہیں جانا نگاہ زمین تے رکھنیاں نے سوالے بن کے انما یرید اللہ دی آیت پڑھنی ہے عباس آیت پڑھیے مصلی تو مجسم طہارت تڑپ کے اٹھے اما فضا میں بولن والی دی بھی اے لے جا میرے حاضر ایک بار یوں کہیں نہ من خیمے دے پردے دے قریب لے جا فضا دے موڑے تے ہتھ رکھ کے مصلی تو اٹھی پا
پردہ عصمت اندروں آلیہ بارو جناب عباس. دو چار گلاں سنو تے ترے چار منٹ تے میں کلین کراں, اتنے ٹائم رہ گیا. عباس ہیں جی آلیہ پاک میں, بسم اللہ میرا مان بھرا اندر آنا. پر میں حد مک گئی ہے. کی حد ہے تیری؟ جی نوکراں دی حد دروازہ ہوندا. نوکر ہے میں کون ہوں؟ جی تسی شہزادی عالمین ہو, تسی تسبیح ملائکہ ہو, تسی عالم ہو غیر مولم ہو. پر میں باز اچھا میں شہزادی ہوں. جی تو کون ہے؟ جی میں نوکر ہوں. فرمایا میرے پیو دا پتر ہو کے ایک گل دا میں جواب دے. عباس جاننا ہے میں عصمت دی گود وچ پلی ہوں. عباس میرا پیو تو پردا ہے. عباس میرا نبی ہے تو پردا ہے. کیا بات ہے تیرے ماحول دی؟ عباس میں بطول دی دی ہو کے تین چاہ چاہ کے کھٹایا جوان میں اج دے دن واسطے کیتا ہی. میں حکم پہ دینی ہے میرے خیمے چا, لفظ حکم آیا دو شانی آ لیا, تڑپ گیا عباس مدینے علموں کر کے اما مل بنی اما پتر تے اوکھی بن گئی ہے. تیرے حکم یاد نے او بھی اپنے دور دی بطول یاد دی حکم اندر آ ہن کے کرا شیاں تے تیرا ہاتھ سینے تے ہوئے اجے دوجا ہکل پہ مار دائی سجے موڑے نال آواز آئی ہے مدینیوں کیوں پوچھنے تیری ماں تے میں بطول ہاں چولے میں تیرے سیتے آن تہجدیاں دعا چ میں مندی. کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے انہیں کر جیوے میری ذہن باقی. عباس آج توں ہی دی نہیں مننی تے تیرے بات ہی دی مننی کسے نہیں توں تے ماننا ہی نہیں. ماد ہی دا حکم مان کے عباس ہے میں عصمت ایک قدم رکھا. میرا سنی بھائی میرے علی ویکھنا اے ساڈا رونی تے پٹنی حالت کے لیے جویں نمازی رکوع چوں دے جھک کے عباس ہے میں علی اچ داخل ہوئے جسم وچ لرزا ہے اکھاں بند نے چہرہ زمین نہ لے زبان تے قران ان نا یرید اللہ جھک کے بھرا تے پئیے بھاگ دے نگاہ. عباس دی داڑھی تلے عصمت والے ہاتھ رکھے قبلت بینا عینے ہے ایتھوں بھرا دا مٹھا چمیا پیشانی چمکیا دی پردیس آ کے بہنا دے سامنے سر نیوے نہیں کرے سانچا کرو تیرے ماں تے میں نہ جنگلا چاہیے میرے ماں بھرا. عباس سر سیدھا کیتا ہے لیکن کوئی مقتل والے نہیں لکھیا. عباس اک پی رکھ مل ساری کو اکھاں بندے میں میری سینا دی کیویں آئے دھی علی دی نوکر جدن میں آئے مالکا کو منگن آیا معمول دے تحت اج پھر نوکر منگن آ گیا اپنی ماں دے خالی ولن دا واسطے اج میں خالی نہ کر منگو میرا مان بھرا کے دیواں دھی علی دی میں موت دی اجازت دی میں جلدی پڑھیا تو مطمئن ہو کے سو گیا. علامہ مجل سے لکھ دے نے لفظ موت عباس دے منہ چ لکھ دے نشانیاں زینب دے چہرے تے چھا سجے کبھی بھی کہہ دی اماں فیضا سارے کام چھڑ آج تک میں ہر مستور نو آکھے کوئی تیز نہ کرے اونچا نہ بولے اماں جتنا تیز ٹر سکدی ہے ٹر جتنا اچھا بول سکتی ہیں بول ایک ایک خیمے جا کے بیبیاں لوار جس جس زینب دا اجڑ نہ ویکھنا ہے میرے خیمے آ پانچ منٹ دے بعد میرے وطن آ لیا ایک شوقی مزدور آ لیا دے خیمے جمع ہو گئی ہے چوپر سے مزدوراں درمیان ہی بہن تے بھرائی میری سین بھرا دے مونڈے تے ہاتھ رکھ کے دیے لے ہن منگ کے منگے ائی ابا دی آواز آئی دی علی دی میں نہ مو دی یاد منبر دی قسم ہے لفظ ساری زندگی موقع دیا تلاشا چرانے زندگی مک دی ہے سن موقع نہیں ملتا. عباس میں
میرے دل دیا دل چ رہ گئی نے میں کی سوچیا اج تیرا آخری ویلا آ گیا ساری چھوڑ ایک میری حسرت پوری کر حکم کرو علی دی دھی فرمایا او میدان تو جانی میدان جانے میں جانا شام جانے عباس میں عالم غیر مولما ماں دی دھیاں انہاں کتیاں گھوڑیاں دے بانے مل مل پلا اٹھا دے بہانے ایک واری اپنا گھوڑا کنا دے اندر ملا میرے سامنے گھوڑے تے چڑھ میں شام دیاں گلیاں فخر کردی رہ سا میں راضی شاہ سوار دی بھینا گھوڑا اندر منگا ڈھوپ چانیا لیا راوی دا اشر گھوڑا اندر آیا 120 مزدور پی وے دی راوی گھوڑے تے کیویں چڑھدا ہے کھبا ہاتھ غازی نے اشل دی گردن تے رکھیا کھبا پیر رکا بچ پایا بابا جی سجا ہاتھ ان پوچھ رکھے گازی ارادہ کیتے میں چڑھاوا اتھے رکے پتہ نہیں کے خیال آیا نے نظر یمینن و شمال ابا اترے وری ہے میں سجے ویکھے اترے وری کھبے آلیا دی آواز آئی چلنا گازی گھوڑے تے میں ویکھا تو سکی میں چل دیو پہلی واری گھا نکل گئی ہے رو کدی دعا کرو اج نوکر غریب ہو گیا نے کیڑی غربت یاد آ گیا فرمایا آلیا کے جدن میں گھوڑے دے نیڑے چڑھدا آئی میرے شاگرد کہ اے قاسم کوئی نہیں او دی بندری جو موجود اشارہ کر کے دے نہیں مرشد دی نوکر مرد پہلے مر ویس نیزے دی ٹیک لے کلی دا شیر پتر گھوڑے دی دین دی دینت بڑھے ہیں بی بی فرمین دی نے ایک واری میرے خیمے گھوڑا ٹور میں ویکھا بابا علی گھوڑے تے کیویں سجدہ ہی گازی جے گھوڑے پی رکھ من شاہ جی پہلا چکر لایا بی بی ہم آتم کی دے دعا چکر لایا بی بی ہم آتم کی دے او جڑے مٹیاں تے بے کے کڑی الجوان ماتمی پہ روندے اور ڈھوکا لیا تریا چکر گازی جا گھوڑا پہلے لے چون سالوں دی سکینہ بھاج پہی ہے چادر لکھی ہوئی ہے نکے نکے ہاتھ بن کیا دیا لہیا یا مدان پر جا کیوں معصوما فرمایا چاچا تو گھوڑا ٹور میں میرا پیو ترے واری اٹھیا ہے ترے واری منہ دے بھار جھڑے ہیں کمر تے ہاتھ رکھ کے پیادہ ہے الان ان کا سارا زہری او میرا اللہ ہن میں بڑھڑا ہو میں صدقے اللہ دے حوالے عباس کون جا میری نبویس خیمہ ہی ایوی امام دا گھارے نسبت دیتی جا سکتی آخری منٹ دا وین میں بھائی نمی مر دیا اے امام دا ویڑ ہے اے خیمے آن اے تھی علی دیاں دیاں فرمائے جا امان ساڑی حوالے رب دے او تھو بازی ٹورے او تھو تیں گیا بھینا وین دے پھر آدھی کنڈ وے کھی پردے چھ بیٹھیاں توڑے بندے دا وین کرن لگا آج بھین دا پھر آپی رکھ مل شاہ جی پردیس پیا جانگا ہوئے بھین شیعہ ہوئے پھر آدھا حق پکڑ کے غازی دے علم کھل لین دی ہے پھر آدھا امام زامن بن لیے اپنی گل چادر پا کے غازی دے علم کھل حد بن کا دل ہے میرا مودا ہڑ تیرے حوالے ممبر دی قسم یا ڈھو کالے آج دے حوالے بھینہ پھر آ کر دیا نا جالیا دی نگاہ پیئے اوہ عباس میدان پہ آوین آئی ہر بین دو پک ہوں دائے میرا وطن دے واپس آوے سی یہ جڑا خیم یوں پہ ٹوڑ دائے آلیا نو پک کئی میرے آونا کوئی نہیں ناما قدم آئی فضا حقل مار کیا دی غازی گھوڑا روک یاسین مٹیاں دے جھاڑ پئی آئی عباس نگاہ کی دیئے علی دی دھی دیوال کھلے ہویا رو رو کے پیا دی آئی بھینی دا مال او سلامت رہی او ملنا تمشیرت لائیوان او کال ملنے نے زیور آئیو کے دی
اللهم صل على محمد وآل محمد.